السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ بالکل ٹھیک ہوں گے, اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. تو ابھی میرے مائنڈ میں آیا کہ جیسا کہ 10th کلاس کا رزلٹ آنے والا ہے, اس کے بعد 9th سیکنڈ ایئر اور فرسٹ ایئر کا بھی آنے والا ہے, تو میرے مائنڈ میں ایک دم سے آیا کہ کیوں نہ میں آپ لوگوں کے ساتھ کچھ وظائف جو ہیں وہ شیئر کر دوں, تاکہ رزلٹ آنے سے پہلے پہلے آپ لوگ وہ وظیفے کر سکیں اور انشاءاللہ آپ کا رزلٹ بہت اچھا آئے گا. فرسٹلی تو یہ ہے کہ آپ لوگوں نے 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے, وہ تو ضرور پڑھنی ہے آپ لوگوں نے, ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے, اور دین میں آپ کو وہ وظیفے بتا رہی ہوں جو میں خود کیا کرتی تھی الحمدللہ, اور اللہ کا شکر ہے میرا رزلٹ ہمیشہ جتنا میں نے سوچا ہوتا تھا نا اس سے اچھا ہی آتا تھا الحمدللہ, میرے مارکس بہت اچھے آتے تھے. اس لیے آپ نے بھی پورے یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھ کر یہ وظیفہ ضرور کرنا ہے, اور وظیفے کے ساتھ ساتھ پہلے یہ ہے کہ آپ نے جب پیپرز دینے ہیں تو محنت ضرور کرنی ہے, ٹھیک ہے. کیونکہ آپ لوگوں کو پتا ہے دونوں چیزیں بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں, محنت بھی کرنی ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی ہوتی ہے. تو اب چونکہ پیپرز تو آپ دے چکے ہیں, اس لیے آپ اب کیا کریں گے, وظیفہ ضرور کریں گے. تو اس سے پہلے کہ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں, اگر آپ چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں, اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے. تو چلے ہم لوگ اپنا وظیفہ جو ہے وہ سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ لوگوں نے عشاء کی نماز کے بعد 313 مرتبہ کیا پڑھنا ہے, یا مسبب الاسباب, ٹھیک ہے. اچھے طریقے کے ساتھ تجوید کے ساتھ آپ نے کیا پڑھنا ہے, 313 مرتبہ یا مسبب الاسباب. اور اس کے علاوہ جب تک آپ کا رزلٹ نہیں آ جاتا آپ لوگوں نے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اس کا ذکر کرنا ہے, لا حول ولا قوۃ الا باللہ, ٹھیک ہے. آپ اینڈ تک بھی کر سکتے ہیں, لیکن مجھے جو بتایا گیا تھا وہ اتنا ہی تھا. لیکن آپ لوگ ایسا کریں کہ یہ وظیفہ کر لیں, لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے جو مارکس ہیں, آپ کا رزلٹ ہے, وہ بہت ہی زیادہ اچھا آئے گا اور آپ کی امید سے بھر کر آئے گا. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ لوگوں نے یقین رکھنا ہے اللہ تعالیٰ پہ, تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور قبول کریں گے, اور آپ کے جو مارکس آئیں گے وہ آپ کی امید سے بہتر آئیں گے, انشاءاللہ اچھے آئیں گے. اور ابھی میرے مائنڈ میں آیا اس لیے میں سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں, اس لیے آپ لوگوں نے اس کو ضرور کرنا ہے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو.